साथ हो तुम महफिलों में शिरकत किया करते हैं, तभी वो रहमतें और बरकतें हमें हासिल हुआ करती हैं। हमें बारहा बताया जाता है, जैसे आज की ये महफिल है ना, तो मेरा अपना ख्याल है कि यहाँ जितने भी लोग हाजिर आए हैं, गालिबन सारे लोगों को ये खबर दी गई होगी कि आज इशा के बाद यहाँ प्रोग्राम सरकारी गौसे पाक के मुनासिबत से मुनक़िद किया गया है। उसी मुनासिबत से सारे लोग आते हैं, लेकिन आखिर क्या वजह है ज़रा बताइए। महफिलें बहुत होती हैं, अब इस पूरे महीने में देखिए न जाने कितनी महफिलें हुई होंगी, और हर महफिल में हम और आप शरीक होते हैं। फिर हम में से जब कुछ लोग शिकायत करते हैं कि हम तो बहुत महफिलों में जाते हैं, बहुत नारे लगाते हैं, बहुत सुभान अल्लाह माशाअल्लाह कहते हैं, लेकिन फिर भी उन महफिलों की जो बरक़ात हैं, उन बरक़ात का असर हम पर नहीं है। तो इसके लिए थोड़ा सा हमें तवज्जो देने की ज़रूरत है कि आखिर ऐसा क्यों होता है। देखिए ये इतनी बाबरकत महफिल है, और इस महफिल में आने के लिए जब हमें मदऊ किया जाए, बुलाया जाए, और फिर इस महफिल में हम आए, लेकिन उस गेटअप और उस तरीके से अगर हम ना आए, तो फिर भला बताइए इसकी महफिल की इस बरकतें हमें और आपको कैसे हासिल होंगी। हमें पता है कि हमें महफिल में जाना है, फिर भी हमारे सर पर अगर टोपी ना हो, तो ज़रा बताइए, ये हम और आप इस महफिल को हल्का समझते हैं, इस महफिल को हम और आप कमतर आंकते हैं कि नहीं कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ तो हम ऐसे भी चल सकते हैं। और ये कमतर आंकना ही हमारी और आपकी सबसे बड़ी भूल है। हमें लगेगा कि 10 आदमी की महफिल है, वहाँ तो हम ऐसे भी बैठ सकते हैं। अल्लाह के वलियों का जिक्र वो जिक्र है कि अगर हम अपने घर में अपने बीवी बच्चों को साथ में लेकर के अगर बैठ करके सिर्फ अपनी जुबान से या गौसे आज़म बिगर हम और आप कहते रहें, तो कसम खुदा के अल्लाह तबारक व तआला के फजल से बेशुमार बरकत हासिल होगी। हमें बहुत बड़ा मजमा इकट्ठा करने की जरूरत नहीं है, लेकिन दिल साफ होना चाहिए। ऐसी महफिलों को जब तक हम और आप अहमियत नहीं देंगे, देखिए नमाज पढ़ने के लिए टोपी की कोई जरूरत नहीं है, टोपी लगाना कोई फर्ज वाजिब नहीं है, लेकिन हमारे अस्लाफ का तरीका रहा है, हम नमाज को हल्की फुल्की चीज नहीं समझते हैं, हम नमाज को अहमियत देते हैं। कुछ लोगों को लगता है कि नमाज ही तो पढ़ना है ना, तो कैसे भी करके पढ़ लेंगे, जूते पहन के पढ़ लेंगे, चप्पल पहन के पढ़ लेंगे, हाफ बांह की टी-शर्ट पहन करके भी पढ़ लेंगे, लेकिन ये हमसे नहीं होता है। हमसे में ये समझ में आता है कि हम अल्लाह की बारगाह में खड़े होने जा रहे हैं, और बुजुर्गों ने हमें ये बताया सिखाया है कि जब कोई बंदा बावजू होकर के नमाज के लिए खड़ा होता है, तो नमाज की हालत में बंदा अपने रब से सबसे ज्यादा करीब होता है। अब जरा बताइए, दुनियादार के यहाँ कहीं दावत में जाते हैं तो हमारा गेटअप कैसा होता है, हमारा और आपका पहनावा कैसा होता है, हमारी और आपकी तैयारी कैसी होती है, लेकिन हम और आप जब ऐसी महफिलों में आते हैं तो हमें लगता है चाहे जहाँ है, जैसे भी हैं, जिस हाल में है, सोचे चले दावत आई है, चल करके हमें वहाँ शरीक हो जाना है। आप जानते हैं एक घर है, अब सुन लीजिए, आप ऐसी महफिलों को अहमियत दिया करें। एक घर है, उस घर में कोई आम आदमी नहीं बैठा था, उस घर में कोई आम आदमी नहीं था, वहां अल्लाह के वली बैठे थे, जितने लोग थे वो सब अल्लाह के वली थे, और वहां जिक्र गौसे आज़म चल रहा था, और आलमे वजद में आकर के ऐसी महफिल सजी थी कि वहां बातें होती गई, लोग आलमे वजद में आ गए और सब ऐसे झूमने नाचने लग गए कि उन्हें अपने हालत का कुछ होशो हवास नहीं रहा। और जानते, उसी कमरे में एक तरफ एक कोने में एक बोरी के अंदर चावल के दाने रखे हुए थे, चावल रखा गया था, और रखने वाले ने इस नियत के साथ रखा था कि चावल के दाने सरकार गौसे आज़म के नियाज के लिए है। इस नियत के साथ रखा गया था कि चावल पका करके गौसे आज़म की नियाज दिलाई जाएगी। बिरादरानी मिल्लत इस्लामिया, आप अंदाजा लगाएं, आला हजरत ने अपनी किताब में लिखा है कि आलमे वज़्द में जो औलिया अल्लाह थे, जब उन्हें अपने होश का इल्म नहीं था, वो नाचने कूदने लग गए बिल्कुल से, उसी में से एक साहब के पांव उन चावल के दानों पर पड़ गए, चावल किस बोरी पर पड़ गए। अल्लाह तबारक व तआला को इतना गुस्सा आया कि जितने औलिया किराम उस महफिल में थे, उस कमरे में थे, अल्लाह तबारक व तआला ने सारे वलियों की विलायत सारे वलियों की विलायत छीन ली गई। आप अंदाजा लगाएं, हमारी और आपकी कोई हैसियत है? हम और आप तो खाना खाने आते हैं, हमें तो दावत मिली तो चले आए खाना खाने के लिए, सिर्फ खाना ही समझा जाता है, सिर्फ और सिर्फ खाना ही समझा जाता है। कभी ये नहीं समझते कि जिस गौसे पाक के सदके में ये चावल के दाने अल्लाह तबारक व तआला हमें नसीब फरमा रहा है, हमें ये दाने क्यों मिल रहे हैं, किस वजह से मिल रहे हैं, और जिनके नाम पर मिल रहे हैं उनके तालीमात क्या है। हमने 11 को सिर्फ खाने पीने का महीना बना लिया है,
کبھی ہمیں اور آپ اس بات کی فکر نہیں کرتے کہ غوث پاک کی تعلیمات کیا ہے. ان تعلیمات پر اگر ہمارا اور آپ کا عمل ہو جائے تو صحیح معنوں میں 11ویں شریف کی برکات ہمیں اور آپ کو حاصل ہو جائے. لیکن ہم اور آپ صرف دعوت کھاتے ہیں, چاول کے دانے کھاتے ہیں, ہمیں اور آپ کو ان باتوں کی فکر ہوتی ہے. برادران ملت اسلامیہ, جب اولیاء کرام کے بارے میں بتایا جائے گا تو غور سے سنا. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے نا انبیاء کرام کا جو سلسلہ تھا اس کو ہمارے آقا پر بند کر دیا. جب ہمارے آقا کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, لیکن اولیاء کرام کا سلسلہ یہ قیامت تک جاری رہے گا. اور یہ وہی لوگ ہیں جو ہمیں اور آپ کو سکھاتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تک اگر پہنچنا ہے, اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنا ہے تو آپ کو کیسے حاصل ہوگا. آپ یہ جانتے ہیں سرکار غوث پاک دریا کے کنارے پہنچتے ہیں. غور سے سنیے گا, آج ہم اور آپ اپنے بھائی کی مدد نہیں کرنا چاہتے, ہم اور آپ اپنے پڑوسی کی مدد نہیں کرنا چاہتے, ہم اور آپ جانتے ہیں کہ اس کو مدد کی ضرورت ہے لیکن پھر بھی نہیں کرتے. تو اس وجہ سے ہمارے اور آپ کی زندگی میں پریشانی اور مصیبتیں آتی ہیں. لیکن یہ اولیاء اللہ ہوتے ہیں, یہ کسی چیز کو یہ نہیں سمجھتے, ذات پات کا فرق نہیں ہوتا ان کے یہاں, ان کے مذہب و ملت کا کوئی فرق نہیں ہوتا ہے. اسی وجہ سے آج آستانوں پر آپ دیکھیں, آستانوں پر آپ دیکھیں وہاں سب کی بھیڑ لگی ہوتی ہے, کیونکہ ان کے یہاں جو بھی آتا ہے صحیح نیت کے ساتھ سب کو نوازا جاتا ہے. کوئی وہاں فرق نہیں کیا جاتا ہے. غوث پاک آدمی دوڑ کر کے آتا ہے, اللہ سے کہتا ہے کہ مجھے بھی اس پار جانا ہے, مجھے بھی بٹھا لیجیے. تو اللہ نے کیا کیا, دھکی مار کر کے گرا دیا, اپنی ناؤ سے دھکی مار کر کے باہر کر دیا. نہیں, تیرے پاس پیسے نہیں ہے, تیرا ہر دن کا یہی کام ہے, تو ہر دن وہاں تشریف لاتے ہیں, کہتے ہیں فلاں جگہ جا, وہاں پر میرا مجرا میرا خادم ہے, وہاں جا کر کے مانگنا, اس سے تمہیں اشرفیوں کی پوٹلی ملے گی, فٹافٹ لے کر چلے جاؤ. وہ آدمی وہاں جاتا ہے, اشرفی کی پوٹلی لے کر کے آتا ہے. سرکار غوث پاک اشرفیوں کی اس پوٹلی کو اس ملاح کو دیتے ہیں اور کہتے ہیں یہ لو, اس میں 40 اشرفیاں ہیں, اس کو اپنے پاس رکھو, اور آج کے بعد جتنے بھی غریب یہاں پر آئیں گے کسی سے بھی پیسے مت دینا, اور سارے لوگوں کو اپنی ناؤ پر بٹھا کر ندی پار کرا دینا, کسی سے پیسے مت مانگنا. برادران ملت اسلامیہ, یہ خدمت خلق کا جذبہ ہے کہ آپ نے دیکھا تو آپ کے دل میں محبت پیدا ہوئی, اللہ کا بندہ ہے یہ, اگر اسے اس پار جانا ہے تو اللہ نے مجھے وہ مقام و مرتبہ دیا ہے, میں اس کی مدد نہیں کروں گا تو کون اس کی مدد کرے گا. لیکن ہمارے اور آپ کے ایسا نہیں ہے. ہم اور آپ تو مانگنے پر کسی کو پانی نہیں دیتے, ہم اور آپ تو مانگنے پر کسی کو پانی تک نہیں دیتے ہیں. تو وہ برکات اور وہ رحمت خدا بندی کا حصول ہمیں اور آپ کو کیسے ہوگا, ہم اور آپ کچھ چیزوں تک کیسے پہنچ پائیں گے, اس مقام و مرتبے کو کیسے سمجھ پائیں گے. اللہ تعالیٰ نے جس مقام و مرتبے پر سرکار غوث اعظم کو فائز فرمایا ہے, ہمیں اور آپ کو صرف کرامتیں سن کر کے مزہ آتا ہے, کرامتیں سنتے ہوئے بہت بہت دل لگتا ہے کہ ہاں بہت اچھی تقریر ہو رہی ہے. لیکن برادران محترم کہیں پر بھی کبھی توجہ دیجیے, اتنے آپ نے کرامتیں سن لی نا, کبھی ایک بار سوچا کہ سرکار غوث پاک نے اپنی ماں سے وعدہ کیا, ان کی ماں نے ان سے وعدہ لیا, انہوں نے وعدہ کیا کہ ہاں میں جھوٹ نہیں بولوں گا. لیکن ہم اور آپ کبھی سوچتے ہیں چیزوں کے بارے میں, صرف کھاتے جا رہے ان کے نام کا لنگر, صرف کھاتے جا رہے, ایک بار بھی نہیں سوچتے. اور وہاں جنہیں سچ بولنے کی برکت جانتے ہیں, سچ بولنے کی برکت, کہ وہ تقریباً 60 یا 70 کی تعداد میں ڈاکو تھے, 60 یا 70 کی تعداد میں ڈاکو تھے. اور یہ سچ بولنے کی برکت ایسی تھی کہ ایک ڈاکو نہیں, ڈاکوؤں کا پورا جتنا جتھا تھا وہ سب کے سب توبہ کرتے ہیں نا. اور کیسے کہ جب وہ ڈاکوؤں کا سردار جب آپ سے پوچھتا کہ آپ نے سچا کیا, آپ کو اپنی ماں کا اتنا خیال ہے, تو یہ بات اس قدر آپ کو یاد ہے, تو آپ نے اپنے ماں سے وعدہ کرنے کی بنیاد پر جھوٹ نہیں بولا. اور جس رب نے ہمیں پیدا کیا ہے, ہم ہر دن اس کی نافرمانی کر رہے ہیں. تو جب اس ڈاکو کے سردار نے کہا کہ ہم آپ کے ہاتھ پر توبہ کریں گے, ہمیں توبہ کرائیے, تو جو ڈاکوؤں کا جو جتھا تھا انہوں نے کہا سردار چوری ساتھ میں کی ہے, ڈکیتی ساتھ میں کی ہے, لوٹ پاٹ ساتھ میں کیا, جنت میں اکیلے جائیں گے. جب لوٹ پاٹ ساتھ میں کیا ہے, ڈکیتی ساتھ میں کی, تو جنت میں انشاءاللہ ساتھ میں جائیں گے, جنت میں بھی ساتھ میں جائیں گے. آپ اگر اس میدان میں ہمارے سردار تھے تو اس میدان میں بھی ہمارے سردار رہیں گے. برادران محترم, تو وہ تمام جتھا جتنا تھا نا, وہ سب نے توبہ کیا, اور سب نے ایسا توبہ کیا کہ سرکار غوث اعظم نے ان پر ایسی نظر ولایت ڈالی, ایسی نظر ولایت ڈالی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سب کو وقت کا ولی بنا دیا. ہم سے اور آپ سے تو نمازیں نہیں پڑھی جاتی, ہم سے اور آپ سے تو نمازیں نہیں پڑھی جاتی. جس غوث کے نام کا لنگر کھا رہے ہو بھائی, میرے پیٹے اپنی بھر رہے ہیں, اور آپ نے ایک بار کبھی سوچیے ان کے بارے میں.
امام صاحب نے بھی بیان کیا نا کہ 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھتے تھے، 40 سال تک عشاء کے وضو سے. ہم اور آپ ایک دن پڑھ کر کے دیکھ لیں اندازہ ہو جائے گا، ایک دن کر کے دیکھ لیں ہم اور آپ اندازہ ہو جائے گا. تو غوث اعظم کو سمجھنا آسان کام نہیں ہے، صرف ان کے نام پر کھاتے رہے ہم اور آپ. 15 سال تک مسلسل ہر رات ایک ختم قرآن پاک کی تلاوت کیا کرتے تھے. ہم سے اور آپ سے تو زمانہ ہو جاتا ہے، گھر میں قرآن شریف رکھے رکھے گرد آلود ہو جاتی ہے. ہمیں اور آپ کو توفیق نہیں ہوتی کہ کم سے کم ایک دن اٹھا کر کے کم سے کم اپنے لبوں سے لگا کر کے پھر سے رکھ دیں. محلے میں قرآن خوانی نہ ہو تو بہت سارے لوگوں کو تو نوبت ہی نہ ہے قرآن پڑھنے کی. لوگ اعلان کروا دیتے ہیں اور راستہ تکتے رہتے ہیں، دروازے پر کھڑے رہتے ہیں کہ کوئی تو آ جائے، کیا پورا محلہ وغیرہ سب قرآن پڑھے. اور جیسے دعوت کا وقت آتا ہے تو تمام لوگ جہاں جہاں تک خبر پہنچی رہتی ہے، کسی کو بلانے کی ضرورت نہیں پڑتی، فون کرنا نہیں پڑتا، سارے لوگ حاضر ہو جاتے ہیں. تو یہ معیار اپنا بدلیے آپ، یہ برکتیں حاصل کرنے کا وقت ہے. ہمیں اور آپ کو اتنی مصیبتیں، اتنی پریشانیاں جانتے ہیں آپ. سرکار غوث پاک کے مقام اور شعبے کو میں کتنا بیان کروں، میں کیا کیا بتاؤں آپ کو. ہمیں اور آپ کو اگر کوئی اس طرح سے اگر کہہ دے ہم اور آپ تو ایک وقت کی نماز پڑھ رہے تھے تو ہمارے خوشی کے دم غبارے کی طرف کھل جاتے ہیں، دوسروں کو بے نمازی کہنا شروع کر دیتے ہیں، دوسروں پر لعن طعن کرنا شروع کر دیتے ہیں، اپنے آپ کو اس سے اچھا سمجھنے لگتے ہیں. جب اس سے اچھے ہیں تو نماز پڑھنے جاتے ہیں. لیکن برادران محترم، صحیح کون ہے، اچھا کون ہے، برا کون ہے، یہ تو رب جانتا ہے. یہ تو رب جانتا ہے، اس کے بارے میں کس کو معلوم ہے. تو سرکار غوث پاک ہیں، ایک بار گجرات کی سرزمین پر بیٹھے ہیں، ایک ابر آتا ہے، ایک بادل آتا ہے آپ کے سر پر اور کہتا ہے عبدالقادر تو نماز مت پڑھا کر، عبدالقادر تو نماز مت پڑھا کر. تو سرکار غوث اعظم بھائی ولیوں کے سردار ہیں، اللہ تعالیٰ نے انہیں صرف کرامتوں میں ممتاز نہیں بنایا، علم بھی آپ کو لدنی عطا فرمایا، علم لدنی آپ کو عطا فرمایا کہ آپ بیٹھے بیٹھے لوح محفوظ کو دیکھ لیا کرتے تھے. آپ کے بارے میں تو یہ شان بتائی گئی کہ آپ ساری دنیا کو اس طرح ملاحظہ فرماتے تھے جیسے کوئی اپنے ہتھیلی پر رائے کا دانہ رکھے. رائے کا دانہ کتنا چھوٹا ہوتا ہے، اگر ہتھیلی پر رکھ لے تو ہم اس کو خوب اچھے سے دیکھ سکتے ہیں. تو سرکار غوث پاک دنیا بھر کو ایسے ہی ملاحظہ فرماتے ہیں. تو اس کے پاس تو کیا علم رہا ہوگا. سرکار غوث اعظم نے فوراً اپنے دماغ میں ملائے سے سوچا یہ تو شیطانی مردود معلوم ہوتا ہے، یہ تو شیطان مردود معلوم ہوتا ہے. میں کون ہوتا ہوں مجھ پر نماز معاف ہو جائے گی، اور میں کیوں نماز نہیں پڑھوں گا. صدیق اکبر پر نماز معاف نہیں، فاروق اعظم پر نماز معاف نہیں، عثمان غنی مولا علی پر نماز معاف نہیں. میدان کربلا میں امام علی مقام اسی نماز کی حفاظت کے لیے اپنے آپ اور اپنے آل کو قربان کر دیا، ان پر نماز معاف نہیں. عبدالقادر تو کون ہوتا ہے کہ تجھ پر نماز معاف ہو جائے گی. جس نبی کو نماز ملی اس نبی پر نماز معاف نہیں. وہ نبی پوری رات قیام کرتے اور اتنی لمبی نمازیں پڑھتے کہ آپ کے پاؤں میں چھالے پڑ جاتے. امی عائشہ صدیقہ فرماتی یا رسول اللہ آپ آرام بھی کر لیا کریں، آپ آرام کر لیا کریں. تو پیارے کا جواب دیتے ہیں عائشہ کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ، مجھے اللہ تعالیٰ نے مجھے اللہ تعالیٰ نبیوں کا امام بنایا، نبیوں کا سردار بنایا، تو کیا میں اپنے رب کی عبادت نہ کروں، کیا میں اپنے رب کے حضور میں سجدہ نہ کروں. سرکار غوث پاک سمجھتے ہیں کہ بتائیے میرے آقا پر نماز معاف نہیں، اتنی بڑی ہستیوں پر نماز معاف نہیں. عبدالقادر تو کون ہوتا ہے کہ تجھ پر نماز معاف ہو جائے گی. فوراً لا حول ولا قوت پڑھ کر کے شیطان مردود کو لعن طعن کرتے، وہ فوراً غائب ہو جاتا ہے، وہ فوراً وہ بادل غائب ہو جاتا ہے. پھر بھی اس میں سے آواز آتی ہے، پھر شیطان مردود بولتا ہے، پھر گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ عبدالقادر جا تجھے تیرے علم نے بچا لیا، جا تجھے تیرے علم نے بچا لیا. ہم لوگ چھوٹے موٹے مولوی ہیں، اگر ہم لوگ کو کوئی تعریف کرے تو ہم لوگ کتنے خوش ہو جاتے ہیں. لوگ کہتے ہیں مولانا صاحب آپ کے پاس بڑی جانکاری ہے، آپ بہت نالج رکھتے ہیں. برادر آئے تو ہم لوگ کھول کے کیسے غبارے کی طرف ہو جاتے ہیں کہ ہاں ہماری تعریف ہو رہی ہے. لیکن غوث پاک کو دیکھیں آپ، وہ غوث پاک ہے کہ جن کی بارگاہ میں 70 ہزار کا مجمع ہوتا تھا، 70 ہزار مجمع میں تقریر فرمایا کرتے تھے. اور جب آپ کی تقریر مکمل ہوتی تھی نا تو ہر تقریر کے بعد 2-3 جنازے اٹھ جایا کرتے تھے. آپ کی تقریر کا لوگوں پر ایسا اثر ہوتا تھا کہ آپ کے ہر تقریر کے بعد آپ کے مجمع سے جنازے نکلتے تھے. اور ایسا نہیں ہے کہ آپ کے مجمع میں صرف انسان ہوتے تھے، کتابوں میں آتا ہے کہ آپ کے مجمع میں انسانوں کے ساتھ ساتھ جنات سے تشریف لاتے تھے. وہ غوث اعظم ہے، ذرا اندازہ لگائیں. تو وہ غوث اعظم ہے. تو شیطان نے کہا کہ آپ کو آپ کے علم نے بچا لیا،
सरकारी गौसे आजम उस पर फरमाते तू अभी भी मुझे बरगला रहा है, तू मुझे अभी भी झांसे में लेना चाह रहा है। अरे मुझे मेरे इल्म ने नहीं बल्कि मुझे मेरे अल्लाह ने बचाया, मुझे मेरे इल्म ने नहीं बल्कि मुझे मेरे अल्लाह ने बचाया है। तो बिरादरान मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला सजदे की तौफीक देना तो उस पर खूब खुश होकर के कॉलर पर सीधी करिएगा। ये सोचिएगा कि अल्लाह ताला का कितना बड़ा एहसान, मोहल्ला इतना बड़ा है लेकिन नमाज पढ़ने की तौफीक अल्लाह ने मुझे दे रखी। मोहल्ला इतना बड़ा है लेकिन अजान की तौफीक अल्लाह ने मुझे दी है। खा कमा तो दुनिया रही है, घर मकान दुकान में तो सारे लोग बिजी हैं, लेकिन अल्लाह के घर में बुलावा किसका आ रहा है? ये मेरा आ रहा है। फजर में आँख खुल जाए तो अल्लाह का शुक्र आप अदा करिए कि मौला सारा मोहल्ला इतना बड़ा मोहल्ला, लेकिन फजर में आँख मेरी खुली, मैंने अज़ान दी, मैंने नमाज पढ़ी, अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है। बिरादरानी मिल्लत इस्लामी, ये गौसे पाक की तालीमात है, इन पर अमल करने की जरूरत। सिर्फ खाते मत रहिए, वरना क़यामत के दिन गौसे पाक की बारगाह में जब खड़े किए जाएंगे ना तो वहाँ यही जवाब देंगे कि हम आपके नाम का लंगर खाते रहे। बरकतें उनको मिलेगी। बेशक सरकार गौसे पाक के लंगर की भी बड़ी अहमियत है, उसकी भी अपनी एक फजीलत है, वो भी कमाल की चीज है। लेकिन बिरादरान मोहतरम, दिल को साफ करिए, दिल को रोशनो मुनव्वर करिए। बस आखिरी बात सुनिए, उसके बाद अपनी गुफ्तगू खत्म करता। दुरूद पाक पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली एक मौलाना है, बहुत पहले के एक गिरोह है, उस गिरोह के पेशवा हैं वो, उस गिरोह में उनकी बड़ी इज्जत की जाती है। उनका नाम है मौलाना अशरफ अली थानवी। मौलाना अशरफ अली थानवी, उन्होंने अपनी किताब में लिखा है, देखिए जो सच्चे लोग होते हैं ना, जो यकीनन सच्चे लोग होते हैं, उनका एतराफ हर कोई करता है, चाहे अपने हो चाहे गैर हो, चाहे अपने हो चाहे गैर हो। अपनी आंखें हमने देखा है, मैंने तो अपनी आंखों से नहीं देखा, लेकिन यहाँ जो पुराने लोग हमें मिले जिन्होंने हजरत मौलाना सैयद अब्दुल मन्नान शाह अलैहिर्रहमा को देखा ना, उन्होंने बताया कि यकीनन अपने जात में ऐसी जात थे कि पूरे घुसिया की सरजमी पर, चाहे यहाँ का हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, हर कोई आपसे अकीदत रखता था, हर कोई आपसे मोहब्बत रखता था। लोगों ने बताया कि जब आप बाजार से निकलते थे ना, लोग आप पर फूल डाला करते थे, लोग आप पर फूल डाला करते थे। तो जो सच्चे लोग होते हैं, जो अल्लाह वाले होते हैं ना, उनकी कदर हर जगह होती है, उनकी इज्जत हर जगह होती है। तो ये ऐसे लोग होते हैं। तो बिरादरानी मोहतरम, वो अशरफ अली थानवी ने अपनी किताब में लिखा है। इस पर लोग सबूत मांगते कि ये वाकया कहाँ लिखा है, मैं बता दे रहा हूँ आपको। ये वाकया अशरफ अली थानवी की किताब में कौन सा वाकया कि सरकार गौसे पाक का धोबी था। सरकार गौसे पाक का रब कौन है? सवाल किया गया, तेरा रब, मर रब्बु का तेरा रब कौन है? क्या कहा? मैं गौसे पाक का धोबी हूँ। तेरा दीन क्या है? मैं गौसे पाक का धोबी हूँ। सरकार के बारे में जब पूछा गया कि तुम दुनिया में इनके बारे में क्या कहा करते थे, तो जवाब आया, मैं गौसे पाक का धोबी हूँ। नकीरन अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में ऐसा ऐसा मामला पेश आया है, ऐसा ऐसा मामला पेश आया है। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, अशरफ अली थानवी ने अपनी किताब में लिखा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने उस बंदे की मग़फ़िरत फरमा दी, और इसलिए मग़फ़िरत फरमा दी कि गौसे आज़म का चाहने वाला, गौसे आज़म का मानने वाला, जब उससे पूछा गया मर रब्बुका, तेरा रब कौन है, तो उसने कहा मैं गौसे पाक का धोबी हूँ। तो यानी उसने बताया जो गौसे पाक का रब है वही मेरा भी रब है, जो गौसे पाक का रब है वही मेरा रब है। माँ दीन का, तेरा दीन क्या है? मैं गौसे पाक का धोबी हूँ, मतलब जो गौसे पाक का दीन है वही मेरा भी दीन है। जब पूछा गया सरकार के बारे में तो दुनिया में क्या कहा करते थे, कहा मैं गौसे पाक का धोबी, यानी जो गौसे पाक इनके बारे में अकीदा रखते थे वही अकीदा मेरा भी है। बिरादरान मिल्लत इस्लामी, जब ये वाकया निकल करके लोगों के दरमियान पहुंचा ना, तो लोग आला हजरत की बारगाह में पहुंचे। तब लोग आला हजरत की बारगाह में पहुंचे कि मौलाना अशरफ अली थानवी ने अपनी किताब में ऐसा लिखा, वो तो ऐसा बयान कर रहे हैं। तो सरकार आला ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने गौसे पाक को इतना कादिर बनाया है, उन्हें इतनी ताकत और कुव्वत का मालिक बनाया है, उनको इस मर्तबे और मकाम पर रखा है कि जो बातें उन्होंने लिखी हैं, मेरा अपना अकीदा ये कहता है कि हाँ, ये कोई बड़ी चीज नहीं है, ये मुमकिन है, पॉसिबल है, बिल्कुल भी ऐसा हो सकता है, ऐसा नहीं कि नामुमकिन है।
تو برادران ملت اسلامی وہ مقام و مرتبہ ہے۔ تو صحیح قرینے سے اگر ہم اور آپ لو لگائیں گے اور سرکار قدس پاک سے محبت رکھیں گے، ان کے طریقے تعلیمات پر عمل کریں گے، تو انشاءاللہ ہمیں اور آپ کی اس کی برکتیں حاصل ہوں گی، ہمارے اور آپ کے گھر بھی روشن و منور ہوں گے، ہمارے کاروبار بھی اچھے ہوں گے، ہمارے حالات اچھے ہوں گے۔ لیکن برادران محترم ایسے محفلوں کے پتہ کریے جہاں بزرگوں کا نام لیا جائے۔ اب آپ وظیفہ بنائیں، اب اللہ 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 اللہ